बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मुअज़्ज़ज़ीन, आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है हातिम ताई। हातिम ताई कौन था, उसकी वजह शोहरत क्या थी, क्या हातिम ताई मुसलमान था? हातिम ताई के ख़ानदान के किस फ़र्द की नबी रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से मुलाकात हुई? हातिम ताई के ख़ानदान पर नबी रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने क्या एहसानात फरमाए? इन सब सवालों के जवाब जानते हैं इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें और मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल सके। हातिम इब्न अब्दुल्ला बिन साद बिन अख़ज़म ताई का वालिद बचपन में ही फौत हो गया। उसकी माँ ने उसकी परवरिश की। वो बड़ी दौलतमंद खातून थी और सखी भी थी। अपनी तमाम मलकीती चीज़ सखावत कर देती थी। एक दफ़ा उसके भाइयों ने उसका तमाम माल रोक लिया और उसे 1 साल तक कैद रखा। उन्होंने सोचा कि इसे फाका का मज़ा चखाएंगे और माल और दौलत की कदर क्या है इसे बताएंगे। और जब उसे 1 साल के बाद छोड़ा तो इसके माल में से बहुत थोड़ा सा हिस्सा दिया। इतने में बनु हवाज़िन की एक गरीब औरत उसके पास आई और अपनी मजबूरी बताई तो हातिम ताई की वालिदा ने वो सारा माल उसे दे दिया और कहने लगी, जब मैंने भूखा रहकर इसकी तकलीफ़ देखी है उस वक्त से मैंने कसम खा ली कि किसी साइल यानी सवाल करने वाले से कोई चीज़ न छुपाऊंगी। ऐसी माँ ने बेटे की परवरिश की हो तो बेटा फिर हातिम ताई ही क्यों न बनता। बेटा भी माँ के नक्शे कदम पर चला। यह ज़माना जाहिलियत यानी इस्लाम से पहले की बात है। हातिम यमन के एक कबीले ताई का सरदार था। इसका शुमार अरब के बड़े शायरों में होता था। इस ज़माने में भी उसके अखलाक का कोई सानी नहीं था। वो लोगों की तकलीफ़ को अपनी तकलीफ़ मानता और जो कुछ उसके पास होता सब लोगों में बांट देता था। हातिम ताई के दादा ने ऊँटों की निगरानी का काम हातिम ताई के ज़िम्मे लगाया तो हातिम ने अजनबी मेहमानों के लिए 3 ऊँट ज़बह कर दिए और बाकी इनमें तकसीम करके दादा के सामने फ़ख्रिया ज़ाहिर किया कि मैंने आपके ख़ानदान का दुनिया में नाम रोशन कर दिया। हातिम की दूसरी शादी यमन के बादशाह की बेटी माविया से हुई थी। दोनों बीवियों से इसके 3 बच्चे थे, जिनमें से बेटी सफ़ाना और बेटे अदी को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के एहसान के सदके इस्लाम की कबूलियत की सआदत मिली। हातिम ताई के घर कोई भी मेहमान आ जाता तो वो इसकी इज्जत और एहतराम में कोई कसर उठा न रखता था, बल्कि वो खुद मेहमानों की तलाश में लगे रहते थे और आँख रोशन करके इनको आवाज़ें दिया करते थे। बल्कि अपने गुलाम को खुशखबरी देते थे कि अगर इस आग की वजह से कोई मेहमान हमारे घर आ गया तो तुम आज़ाद हो जाओगे। इसकी बीवी माविया से हातिम की गैर मामूली सखावत का कोई वाक़या सुनाने को कहा गया तो उसने बताया कि कहत का ज़माना था। खुद हमारा घराना हातिम समेत फाका से बदहाल था। रात के वक्त एक औरत ने आकर अपने भूखे बच्चों के खाने के लिए फरियाद की। हातिम ने उठकर अपना घोड़ा ज़िबा कर दिया। पहले इसे खाने के लिए दिया, फिर अपने बाल बच्चों को भी जगाकर खिलाया और जब तक अपनी कौम के एक एक घर में जाकर वो गोश्त तकसीम न कर लिया खुद खाना नहीं खाया। एक बादशाह ने हातिम ताई की इतनी शोहरत सुनी तो बादशाह ने महसूस किया कि इसकी शोहरत का नाम और इसकी इज्जत हातिम ताई से कम है। बादशाह का दिल हातिम ताई से हसद करने लग गया। इसके दिल में ये वसवसा आया कि जब तक हातिम जिंदा है मुझे हातिम से ज्यादा इज्जत और शोहरत नहीं मिलेगी। इसने हातिम ताई को खत्म करने के लिए किराए के कातिल को कहा कि वो हातिम को कत्ल करके इसका सर लेके आए। किराए का कातिल तीरों और एक तेज तलवार के साथ इस मुल्क की तरफ रवाना हो गया जहां हातिम ताई रहता था। हातिम ताई के इलाका में पहुंचकर इस शख्स की एक खुश मजाज और पुरसुकून शख्स से मुलाकात हुई। ये शख्स किराए के कातिल को मुसाफिर समझकर अपने घर ले गया और ऐसी प्यार और खुलूस से इसकी खिदमत की कि किराए का कातिल इसका फैन हो गया। दूसरे दिन मेहमान ने जब जाना चाहा तो मेज़बान ने कहा, अभी थोड़े दिन और रुकते तो मैं आपकी और खिदमत करता। किराए के कातिल में मेज़बान की इज्जत और बढ़ गई कि ये शख्स मुझे जानता भी नहीं और इतनी इज्जत कर रहा है।
اس نے کہا مجھے ایک ضروری کام ہے اس لیے میں زیادہ دن نہیں ٹھہر سکتا۔ میزبان نے کہا آپ مجھے وہ کام بتا دیں، شاید میں آپ کی کچھ مدد کر سکوں۔ کرائے کے قاتل نے چپکے سے کہا بادشاہ نے مجھے حاتم طائی کو قتل کرنے کا حکم دیا ہے، اس کے سر پر بڑا انعام رکھا گیا ہے، اگر آپ حاتم طائی کو جانتے ہیں تو مجھے اس کا پتہ بتا دیں۔ یہ سن کر میزبان ہنسنے لگا اور کہا میں حاتم طائی ہوں، آپ اپنا کام شوق سے پورا کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر یہ کام اس وقت نہ ہوا تو کوئی اور یہ کام کر لے گا، پھر آپ کو انعام نہیں ملے گا۔ حاتم طائی کی یہ بات سن کر کرائے کا قاتل اس کے پیروں میں گر گیا۔ اس نے اپنی تلوار اور تیر پھینکے اور کہنے لگا ایسے معزز سردار کے جسم پر پھول مارنا بھی گناہ ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے دعوی نبوت سے 33 سال پہلے حاتم طائی فوت ہو گیا اور رسول اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا زمانہ نہ پا سکا۔ اگر وہ زندہ ہوتا تو وہ دیکھتا کہ وہ رحمت للعالمین بن کر آئے ہیں، اور ان کی سخاوت اپنا نام روشن کرنے کے لیے نہیں بلکہ محض اللہ اور عوام کی ہمدردی کی خاطر تھی، جن کے اخلاق جیسا اخلاق دنیا میں کسی کا نہ تھا۔ فتح مکہ کے بعد جنگ حنین میں رسول اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو فتح حاصل ہوئی تو بے شمار بکریوں اونٹوں کے مال غنیمت کے ساتھ 6000 مرد اور عورتیں قید ہو کر غلام بنے۔ ان قیدیوں میں حاتم طائی کی بیٹی صفانہ بھی تھی۔ اس نے کہا اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آپ ہمیں آزاد کر دیں، کیونکہ خود میرا باپ دوسروں کی پناہ کا بہت احترام کرتا تھا، وہ قیدیوں کو آزاد کرتا تھا، بھوکوں کو کھانا کھلاتا تھا، ننگے کو لباس مہیا کرتا تھا، مہمان کی مہمان نوازی کرتا، سلام کو عام کرتا تھا اور کسی ضرورت مند کو خالی ہاتھ واپس نہیں لوٹاتا تھا۔ میرے اس عظیم باپ کا نام حاتم طائی تھا۔ نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے لڑکی، یہ تمام خوبیاں جو تم نے بیان کی ہیں ایک سچے مومن میں پائی جاتی ہیں۔ کاش تمہارا باپ ہمارا زمانہ پا کر اسلام قبول کرنے کی توفیق پاتا، ہم اسے محبت سے پیش آتے، اس پر بہت لطف و کرم کرتے۔ پھر آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس لڑکی کو آزاد کر دو، یہ اس باپ کی بیٹی ہے جو اعلیٰ اخلاق پسند کرتا تھا اور خدا کو بھی اچھے اخلاق بہت پسند ہیں۔ ایک صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کیا خدا بھی اعلیٰ اخلاق پسند کرتا ہے؟ تو رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، جنت بھی حسن خلق سے ملتی ہے۔ یہاں یہ بات غور کرنے کے لائق ہے کہ اچھے اخلاق ایسی چیز ہے جو ایک کافر کے بھی ہوں تو بھی نسلوں کو فائدہ ہوتا ہے، جیسا کہ اوپر ذکر کردہ بیان میں ہے، لیکن اگر یہی اخلاق ایک مسلمان کے ہوں تو جنت سے بلا کیسے دور رہا جا سکتا ہے۔ یوں حاتم طائی کی بیٹی کو دربار رحمت سے انعام و کرام کے ساتھ رخصت کیا گیا اور وہ مسلمان ہو کر واپس لوٹی۔ جب وہ اپنے بھائی عدی بن حاتم کے پاس گئی تو اسے کوسنے لگی کہ تم بہت ظالم اور ساتھ چھوڑنے والے ہو، اپنی بہن اور رشتہ داروں کو پیچھے چھوڑ آئی ہو۔ عدی نے شرمندہ ہو کر معذرت کی، وہ بہت عقل مند خاتون تھی۔ عدی نے اس سے پوچھا کہ اس شخص یعنی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے؟ تو صفانہ نے کہا میری مانو تو جتنا جلدی ممکن ہو ان سے جا کر ملاقات کرو، اگر تو وہ نبی ہیں جیسے ان کا دعویٰ ہے تو تمہارا ان کے پاس جلد جانا باعث فضیلت ہے، اور اگر صرف ایک فاتح بادشاہ ہیں تو بھی تمہیں شاہی قربت نصیب ہوگی۔ اس طرح عدی کی بہن نے اپنے مسلمان ہونے کا ذکر کیے بغیر حکمت عملی سے انہیں حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہونے کے لیے راضی کر لیا۔ عدی کہتے ہیں میں مدینے پہنچا اور اپنا تعارف کروایا۔ نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے عدی بن حاتم کو اسلام کی دعوت دی۔ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے عدی، تمہیں اس دین میں داخل ہونے میں یہی بات روک رہی ہے نا؟ تم سمجھتے ہو کہ اس کی پیروی کمزور اور غریب لوگوں نے کی ہے جنہیں سارے عرب نے دھتکار دیا ہے؟ خدا کی قسم ان لوگوں میں مال کی اتنی کثرت ہوگی، یعنی ان کے پاس اتنا مال ہوگا یہاں تک کہ مال لینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ پھر فرمایا تمہارے اس مذہب کو قبول کرنے میں دوسری روک یہ ہو سکتی ہے کہ ہماری تعداد کم ہے،
اور دشمن زیادہ ہیں، تو سنو، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یہ دین غالب آئے گا، اور ایک شتر سوار عورت تنہا عرب کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک بے خوف ہو کر سفر کرے گی اور اکیلی بیت اللہ آ کر طواف کرے گی۔ پھر فرمایا، تمہارے اسلام قبول کرنے میں تیسری روک یہ ہو سکتی ہے کہ ہمارے پاس بادشاہت نہیں۔ خدا کی قسم، بڑے بڑے محلات مسلمانوں کے لیے فتح کیے جائیں گے۔ اسلام کی عزت اور فتح کا یہ زمانہ بہت قریب ہے۔ رسول اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی یہ اثر کرنے والی تبلیغ سن کر حاتم طائی کے بیٹے عدی نے بھی اسلام قبول کر لیا اور نبی معظم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں میں شامل ہو گیا۔ نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے عدی بن حاتم کو اپنی قوم کے صدقات یعنی محاصل پر عمل مقرر فرمایا۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ حاتم طائی کی سخاوت کی نیکی اور ادا اللہ تعالیٰ کو بھی ایسی پسند آئی کہ ان کی اولاد کو اسلام کی نعمت سے مالا مال کر دیا اور وہ نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی غلامی میں آ گئے۔ اگر ہم بھی چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی قربت نصیب ہو تو ہمیں بھی چاہیے کہ اس کی مخلوق کی خدمت کریں اور اس کا صلہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات سے پائیں۔